हालेलुया। जय मसीह की। यीशु मसीह के पाक बाबरकत और जलाली नाम में आज सुबह आप सबों की सलामती हो। आए आज हम अपनी हदायत रहनुमाई के लिए खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में, इससे पहले कि हम उस आयत को तलावत करें, हमने गौर करना है कि हम किस तरह से चल रहे, किस तरह से हम इस दुनिया के अंदर उस मुसाफत को जो हमें दी गई है सफर कर रहे हैं। क्योंकि खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि हम इस दुनिया में परदेसी और मुसाफिर हैं, और जब हम मुसाफिर हैं तो हम किसी ना किसी राह पर सफर कर रहे हैं, किसी ना किसी राह पर हम चल रहे हैं। अब हमने जानना है और अपनी उस राह को जिस पर हम चल रहे हैं, सफर कर रहे हैं, उसको हमने देखना है कि आया वो कलाम के मुआफिक या हम किसी और राह पर चल रहे हैं। आए हम खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में से देखेंगे इमसाल 14 बाब और उसकी 12 आयत पाक कलाम के अंदर मरकूम है। ऐसी राह भी है जो इंसान को सीधी मालूम होती है, पर उसकी इंतहा में मौत की राहें हैं। हालेलुया। यानी कि ऐसी राह भी है जो इंसान को सीधी मालूम होती है। आज तक जितने लोग भी कहीं जाने के लिए सफर करते हैं, वो ऐसी राह को चूज करते हैं, ऐसे रास्ते को इख्तियार करते हैं जिससे वो बआसानी अपनी मंजिल पर पहुंच जाए। रास्ते में कोई तकलीफ ना हो, रोड खराब ना हो, या वो इलाका पुरसुकून साफ हो, किसी बियाबान में से ना गुजरना हो। सो एक सफर जो इंसान अपनी जिंदगी में तय कर रहा है, वो सफर है मुसाफत, परदेसी और मुसाफिर है। खुदा ने इंसान को पैदा किया है और उसकी हद को मुकर्रर कर दिया, और जब वो आवाज देता है वो इस जहान को छोड़कर उसके पास वापस जाता है। अगर वो खुदा की राह पर चल रहा है तो वो खुदा के पास जाएगा, और अगर वो किसी और की राह पर चल रहा है तो फिर ये लम्हा फिक्रिया है। आमीन। सो आज हमने इस कलाम के वसीला से अपनी राह को जिस पर हम चल रहे जांचना क्या यार हम कलाम के मुआफिक हैं। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि तेरा कलाम मेरी राह के लिए रोशनी, हम इसी रोशनी में चलते हैं। मेरे कदमों के लिए चिराग है। क्या इस चिराग के जलाकर हम अपनी मुसाफत को जो हमें दी गई है, अपनी जिंदगी को बसर करते हैं? क्योंकि खुदावंद का जिंदगी बख्श कलाम जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है, हमें सिखाता है कि हमने किस तरह से इस दुनिया को जो मुसाफत के लिए हमें दी गई है, हमने किस तरह से इसमें जिंदगी बसर करनी है। हमने खुदावंद यीशु मसीह के पीछे चलना, हमने कामिल करने वाले यीशु को तकते रहना, हमने कामिल करने वाले यीशु को जो ईमान का बानी है उसके पीछे पीछे चलना। हमने उसी की राह पर जो उसने हमें बताई है, क्योंकि उसने कहा जो मेरे पीछे चलता है वो सुकड़े रास्ते पर चलता है, उस तंग दरवाजा से वो दाखिल होता है। आज अपने आप को आपने चेक करना है कि आप तंग दरवाजा से दाखिल होने वाले हैं या आप खुशादा रास्तों पर चलने वाले हैं जो हलाकत की तरफ लेकर जाते हैं। यहां पर आगे लिखा है कि ऐसी राहें भी हैं जो जिनकी इंतहा में मौत की राहें। अपने आप को चेक करें कि आप कहीं ऐसी राह पर तो नहीं निकल गए
جس کی انتہا میں موت کی راہیں، ہلاکت کی راہیں. سو آج صبح اپنی ان راہوں کو ترک کرے. وہ راہیں کون سی ہیں؟ ناجائز دولت اکٹھا کرنا، برے پیشے اختیار کرنا، نشہ کرنا، یہ وہ راہیں ہیں جن پر انسان آج چل رہا ہے. بے دینی ہے، دین سے واقفیت نہیں ہے، خدا کے کلام کو نہیں جانتے، عدم معرفت ہے. لوگ ہلاکت کی طرف جا رہے ہیں، اس راہ پر جا رہے ہیں جو ہمارے لیے نہیں ہے. ہم نے راہ، حق اور زندگی کے بانی خداوند یسوع مسیح کے پیچھے چلنا، اس کی تعلیمات کو لینا، اس کے منہ کے الفاظ کو ہم نے لینا. ہاللویا. جس نے کہا مجھے زمین پر اختیار ہے کہ میں گناہوں کو معاف کروں. ہاللویا. سو آج اپنی ان تمام راہوں کو جو ہلاکت کی طرف لے کر جاتی ہیں، یسوع مسیح کے نام سے ریموو کریں، چھوڑیں، اور اس راستے کو اپنائیں جو راہ، حق اور زندگی کی طرف لے کر جاتا. توبہ کریں، رجوع لائیں، تاکہ برکت پائیں، تاکہ آپ آسمان کی زندگی کے وارث ٹھہریں. آپ اس دنیا میں اس لیے نہیں بھیجے گئے کہ آپ اپنی اپنی منمانیاں کریں. آپ کو کریٹ کیا گیا ہے، آپ کو بنایا گیا ہے کہ آپ حمد و ستائش کریں، شکر گزاری کریں، بلا ناغہ دعا کریں، خدا کے احکامات کو زندگی میں لے کر عمل کریں. اس مسافت کو اس راستے پر لے کر جس پر خدا نے آپ کو سکھایا ہے، بتایا ہے، اس کلام کو جو آپ کے قدموں کے لیے چراغ ہے اور آپ کی راہ کے لیے روشنی ہے، زندگی کو بسر کرے اور اسی کلام کے وسیلہ سے اس راہ پر چلے جو آپ کے لیے ہے. آمین. جب آپ اس طور سے خدا کے حضور میں آئیں گے، جب آپ اس طور سے خداوند کے نام کو جلال دیں گے، جب آپ اس راہ پر جو آپ کے لیے مقرر کر دی ہے چلیں گے، تو پھر آپ خدا کی بادشاہی کے وارث ہوں گے. ہاللویا. جب آپ اس جہان کو چھوڑیں گے تو پھر آپ کہاں جائیں گے؟ آج سوچنے کا وقت ہے آپ کے پاس. یسوع نے کہا کہ مجھے زمین پر اختیار ہے کہ میں گناہوں کو معاف کر دوں. جب تک آپ کے پاس زندگی ہے، آپ اپنے گناہوں کو ریموو کر سکتے ہیں. آپ یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مان کر، ایمان لا کر، ایمان کے بانی کامل کرنے والے یسوع کو دیکھتے ہوئے اپنے گناہوں سے توبہ کر سکتے ہیں. ہاللویا. اور اس راہ پر جو اس نے ہمیں سکھائی ہے، بتائی ہے، چل کر خدا کی بادشاہی کے وارث بن سکتے ہیں، ہمیشہ کی زندگی کو پا سکتے ہیں. کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے جتنی بھی منادی کی، اس میں اس نے خدا کی بادشاہی کا ذکر کیا، خدا کی محبت کا ذکر کیا. ہاللویا. سو ضرور آج اپنی اپنی راہ کو جانچ لیں، سوچیں کہ ہم کس طور سے چل رہے ہیں، ہماری چال کیسی ہے. خدا کا کلام کہتا ہے کہ تو اپنے سارے چال چلن میں پاک بن. ہاللویا. سو آج صبح خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے اور آپ اس راہ پر چلے جو سیدھی ہے، راہ اور زندگی کی طرف لے کر جاتی ہے. کیونکہ ہم نے پڑھا ہے ایسی بھی راہ ہے جو انسان کو سیدھی معلوم ہوتی ہے، پر اس کی انتہا میں موت کی راہیں ہیں. ہاللویا. میں اس آیت کو اس طرح بند کروں گا
کہ ایک سفر کرنے والا اوور سپیڈ جانے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ جلدی سے اپنی منزل پر پہنچ جائے. کیا ہوتا ہے؟ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے اور وہ ہلاک ہو جاتا ہے، مر جاتا ہے. اگر وہ یہی سفر ٹریفک کے قوانین کے موافق بسر کرتا، سفر کرتا تو وہ سلامتی سے پہنچتا. اسی طرح اگر انسان خدا کے بنائے ہوئے قوانین، خدا کے بنائے ہوئے احکامات کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرے گا تو وہ ہلاک نہیں ہوگا. خدا کے کلام کو فالو کرے گا، وہ ہلاک نہیں ہوگا، اور وہ سلامتی کے ساتھ خدا کی بادشاہی میں پہنچے گا اور خدا کے ساتھ وہ کھڑا ہو کر اس کے نام کو مبارک کہے گا. ہاللویا. خداوند آپ کو اس راہ پر جو اس نے ہمارے لیے رکھی ہے، جو راستہ سکڑا ہے، چلنے کا فضل دے. آپ کے خاندان اس راہ پر چلے، آپ کے بال بچے، آپ کے بیٹی بیٹیاں، بہن بھائی تمام اس راہ پر چلے، اور خدا کی کلیسیا اسی راہ پر چلتے ہوئے یسوع مسیح کی آمد ثانی کے لیے تیار ہو، اور سارا جلال میرے یسوع نام کو ملے، اور یسوع آپ کی زندگیوں سے جلال پاتا چلا جائے اور آپ کے پھل قائم رہے. جے مسیح کی. اس ویڈیو کو ضرور سنیں اور شیئر کریں، لائک کریں. لائک کرنے سے میری حوصلہ افزائی ہوگی کہ میں نے کچھ نہ کچھ خدا کے لوگوں کے لیے، خدا کی کلیسیا کے لیے کیا ہے. خداوند آپ کو برکت دے. پریز دا لارڈ. خداوند آپ سب کو برکت دے. آمین. ضرور دوسروں سے اس ویڈیو کو شیئر کریں.